ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی قابض افواج نے 4 ستمبر کو ایل او سی پر کوٹ کٹیرا سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ کی۔ فائرنگ کے نتیجے میں ایک چرواہا عبدالرؤف شہید ہو گیا۔ ترجمان کے مطابق دفتر خارجہ نے بھارتی ڈیپوٹی ہائی کمشنر جے پی سنگھ کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا ہے کہ رواں سال بھارتی فورسز کی جانب سے سیز فائر کی 2000 بار خلاف ورزیاں کی گئیں۔ لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر رواں سال 32 شہری شہید جبکہ 122 زخمی ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارتی رویے سے علاقائی امن کو سنگین خطرہ لاحق ہے۔ ڈاکٹر محمد فیصل نے مطالبہ کیا کہ بھارت 2003 کے سیز فائر پروٹوکول پر عمل کرتے ہوئے اشتعال انگیزی کو فوراً بند کرے۔